بلکہ امام اہل سنت سے جب پوچھا گیا عاشقوں کے امام سید جہنم میں جائے گا, اعلی حضرت فاضل بریلوی رضی اللہ تعالی نے اسی حدیث پاک کو کوٹ کیا اور فرمایا کہ واقعتاً جو عند اللہ سید ہے اللہ اس کو جہنم میں داخل نہیں کرے گا. سبحان اللہ. اب میں ان لوگوں سے بھی بات کرنا چاہتا ہوں جو ہر صحابی نبی جنتی پر ذرا دانت کھاتے ہیں اور ہمارے ہی کہلاتے ہیں. میں نے کہا دیکھیں ایک بات میری ذرا تسلی سے سنے, ڈانٹ نہیں رہا, ناراض نہیں کر رہا, ایک سمجھنے کی بات. سارے سید جنتی ہیں, اس کی دلیل کیا لا رہے ہیں؟ اس کی دلیل ایک خبر واحد ہے جس میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا یہ ارشاد موجود ہے. کیا بات ہے؟ کہ فاطمہ میری بیٹی ہے, میں نے فاطمہ نام اس لیے رکھا ہے کہ فاطمہ ہا ان النار, اللہ اسے جہنم سے دور رکھے گا, اس کی اولاد کو دور رکھے گا, اس کے چاہنے والوں کو دور رکھے گا. ہمارے نزدیک اس حدیث پر ہم کوئی کلام نہیں کرتے. یہ حدیث ہمارے نزدیک راویوں کو چھوڑو, کہنے کا راوی ایک کہنے کا لمبی داڑھی والا کہ راوی اس کا فلانا ہے, میں نے کہا چنچی میں بٹھا کے گھر میں لے جاؤں, ہم راوی پر نہیں جاتے. ادھر ہم بات کر رہے ہیں اس حدیث مبارکہ کی طرف جو آپ کے سامنے, کیونکہ ہم تو دو دھاری تلواروں پر چل رہے ہیں نا. جی جی. ان کی بات کرے تو وہ بک بک کرتا ہے, جی ادھر کی بات کرے تو یہ بک بک کرتا ہے. تو میں نے کہا تم دونوں بک بک کرو, جس کو دونوں بک بک کریں وہ اہل سنت ہوتے ہیں, کیونکہ وہ مڈل میں ہوتا ہے نا جس کو دونوں. تو لہٰذا ہمیں نہ اس کی پرواہ کرنی ہے اور نہ ہمیں اس کی پرواہ کرنی ہے جو اہل بیت کے دشمن ہیں, نہ ہمیں اس کی پرواہ کرنی ہے جو صحابہ کے لیے بک بک کرنے والے, نہ ہمیں اس کی بکواس پرواہ کرنی ہے. جب وہ دونوں تمہارے دشمن ہوں گے نا تو تب تم سجدہ شکر کرنا کہ تم سنی بن گئے. اللہ اکبر. اگر کوئی ایک تمہاری تعریف کر رہا ہوگا اور ایک گالی دے رہا ہوگا نا تو تم سنی نہیں ہو. ایک تعریف جب دونوں تمہارے پیچھے پڑ جائے نا تو سمجھ جاؤ کہ تم سنی ہو. خدا کے حضور سجدہ شکر ادا کرو کہ تمہارا حب صحابہ بھی, تمہارا عزت صحابہ کا دعویٰ بھی مقبول ہو گیا اور تمہارا حب اہل بیت کا دعویٰ جو ہے وہ بھی مقبول ہو گیا. تو سیدہ زہرا پاک کا نام, ایک تو یہ آپ مشکل کشا ہیں کہ اللہ رب العالمین آپ کے ذریعے اور آپ کی اولاد کے ذریعے جی اللہ رب العالمین جل وعلا لوگوں کو نجات دے گا. سبحان اب اعلیٰ حضرت کا یہ فرمانا, غور کیجئے آپ, اعلیٰ حضرت کا یہ فرمانا کہ سارے سید جنت میں جائیں گے, اس کی دلیل کیا ہے؟ یہ حدیث پاک. لیکن میں نے کہا سارے صحابہ جنتی, وہ تو قرآن کی آیت تھی. وَكُلًّا وَعَدَ اللَّهُ الْحُسْنَى. اللہ میں مانتا ہوں کہ اہل بیت اور آل رسول کے جنتی ہونے میں وہ آیت تطہیر بھی شامل ہے, بے شک. سبحان ہم اس کا بھی انکار نہیں کریں گے. کیا بات, قرآن کی آیات بھی اس پر مشیر ہیں. لیکن میں کہتا ہوں صحابہ کی عظمت اور جنتی ہونے میں بھی جب مشیر ہے تو لہٰذا ہمیں دونوں کو قبول کرنا چاہیے تاکہ ہم یہ کہیں کہ ہم اہل سنت ہیں, ہمارے ایک ہاتھ میں صحابہ کا بھی دامن ہے اور ایک ہاتھ میں اہل بیت کا بھی دامن ہے.